नाज़रीन, एक ताज़ा तरीन सर्वे सामने आया है और उस सर्वे के रिजल्ट्स जो हैं ये बताते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सबसे मकबूल तरीन जमात कौन सी है, सबसे मकबूल तरीन लीडर कौन सा है। आईपोर एक कंपनी है, उन्होंने ये सर्वे करवाया है। पहले भी कई सर्वेज वो करवा चुके हैं जिसमें इसी तरह के सर्वे के हवाले से पता लगता रहता है कि किस पार्टी की मकबूलियत जो है वो कितनी है इस वक्त। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, एक ताज़ा तरीन सर्वे सामने आया है और उस सर्वे के रिजल्ट्स जो हैं ये बताते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सबसे मकबूल तरीन जमात कौन सी है, सबसे मकबूल तरीन लीडर कौन सा है, नंबर 2 पे कौन है, नंबर 3 पे कौन है, सूबे के लिहाज से किस सूबे के अंदर कौन सी जमात सबसे मकबूल तरीन है, इसके हवाले से एक ताज़ा सर्वे सामने आया है। आईपोर एक कंपनी है, उन्होंने ये सर्वे करवाया है। पहले भी कई सर्वेज वो करवा चुके हैं। 2018 से लेकर अब तक कई उनके सर्वेज बीच में आ चुके हैं जिसमें इसी तरह के सर्वे के हवाले से पता लगता रहता है कि किस पार्टी की मकबूलियत जो है वो कितनी है इस वक्त, और उससे कुछ हद तक आपको आइडिया होता है। ऑब्वियसली मैं हमेशा इस सर्वेज के बारे में कहता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि वो सर्वे जो है वाकई बिल्कुल एक्यूरेट हो। सैम्पल साइज़ के ऊपर डिपेंड करता है, कितना बड़ा सैम्पल साइज़ है, किन इलाकों से, डेमोग्राफिक्स क्या हैं, मर्द ख़वातीन की तादाद कितनी है, पढ़े लिखे या अनपढ़ लोग कितने हैं इसके अंदर, और कितने किस एरिया से कितना वोटिंग परसेंटेज है, ये सारी चीज़ें काउंट करती हैं। उसके बाद जो है वो एक रिज़ल्ट सामने आता है। हमेशा कोई भी सर्वे 100% सही नहीं होता, ऑब्वियसली उसमें एक मार्जिन ऑफ एरर मौजूद होता है, लेकिन फिर भी एक पल्स का आपको आइडिया हो जाता है कि इस वक्त मकबूल तरीन जमात जो है किसी भी सर्वे के लिहाज से वो कौन सी है। जस्ट फॉर अ स्टडी, फॉर द सेक ऑफ स्टडी आप उसको एक दफ़ा देख सकते हैं। लेकिन ऑब्वियसली मैं दोबारा ये कहूँगा कि ज़रूरी नहीं है कि ये तमाम रिजल्ट्स 100% एक्यूरेट हों, ये मैं आपको पहले बता दूँ। अब ये जो सर्वे किया गया है, मैं इसके थोड़े से जो डेमोग्राफिक्स है वो मैं आपको पहले बता दूँ। 18 साल से ऊपर के लोगों के ये सर्वेस किए गए हैं। 22 दिसंबर से लेकर 9 जनवरी तक ये सर्वे मुकम्मल किया गया है। इसका जो सैम्पल साइज़ है वो 3769 है। 3769 लोगों से उन्होंने ये सर्वे करवाया है। और इसके साथ साथ जो इस सर्वे की जो बाकी डेमोग्राफिक्स हैं, 54% इसके अंदर मर्द हज़रात थे, 46% इसमें ख़वातीन थी। आप सामने रिपोर्ट देख भी रहे हैं। इसमें पंजाब से जो है वो 54% लोगों को लिया गया इस सर्वे के अंदर, 23% लोगों को सिंध से लिया गया, 17% लोगों को केपी से लिया गया और 6% लोगों को बलूचिस्तान से लिया गया। और इस तरह ये 3769 लोग जो हैं ये बनते हैं। अगर एज ग्रुप के लिहाज से देखें तो 18 से 25 साल की उम्र के जो लोग थे वो 20% थे इसके अंदर, 26 से 40 साल के लोग थे वो 49 थे इसके अंदर, 41 से 50 19% इसके अंदर लोग थे, और 51 साल से ऊपर के जो लोग थे वो इसमें 12% थे। और उसके बाद इनकी एजुकेशन के हवाले से भी जो है वो मुख्तलिफ डेमोग्राफिक्स या आप स्क्रीन के ऊपर इस वक्त देख ही सकते हैं। उसके बाद जो रिजल्ट आया है, जो सबसे पहला सवाल किया गया था वो ये था कि अगर आज कौमी असेंबली के इलेक्शंस करवाए जाते हैं तो किस पार्टी को आप वोट करना पसंद करेंगे। ये सबसे पहला सबसे इंपॉर्टेंट सवाल था। इसके अंदर जनाब 29% लोगों ने मुस्लिम लीग नून के हक में कहा है कि जी हम मुस्लिम लीग नून को हम वोट करना पसंद करेंगे। इसमें 28% लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए उन्होंने फैसला किया कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट करना चाहेंगे। दोनों के अंदर सिर्फ 1% का फ़र्क है। मुस्लिम लीग नून 29, पीटीआई 28। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में उन्होंने 15% लोगों ने कहा कि जी हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट करना चाहेंगे। एएनपी 3%, जेयूआईफे 3%, टीएलपी 3%, बाप 1%, जमात इस्लामी 1%, मुस्लिम लीग काफ 1%, मुस्लिम लीग फंक्शनल 1%, इंडिपेंडेंट्स के लिए उन्होंने किसी ने 1 दिया है, किसी के लिए भी नहीं। 6% लोगों ने कहा कि जी हम किसी को भी वोट नहीं करना चाहेंगे इनमें से। हमने फैसला नहीं किया, नॉट डिसाइडेड येट 2%, और बाकी जो लोग थे उनमें 3%। कुछ ने कहा कि जी हमें पता नहीं कि हम किसको, हमें पता ही नहीं हमने किसको वोट करना है, वो भी 3% थे। लेकिन अगर आप इसको देखें तो मुस्लिम लीग नून जो है वो 29% के साथ जो है बड़े थिन मार्जिन से इस वक्त इस सर्वे के मुताबिक मुल्क की सबसे मकबूल तरीन जमात है। अभी आगे भी बड़े इंटरेस्टिंग सवाल आते हैं, आगे भी अभी देखिएगा। उसके बाद ये जो चार्ट आप देख रहे हैं इसका ताल्लुक जो है वो सूबे के लिहाज से है कि किस सूबे के अंदर कौन सी जमात जो है वो सबसे ज़्यादा इस वक्त फेमस है, मशहूर है, और लोग उसको वोट देना चाहेंगे। पंजाब में सबसे पहले आते हैं। पंजाब में ये रेशियो 46% है, सबसे बड़े मार्जिन के साथ 46% के साथ जो है
وہ مسلم لیگ نون ہے. اس کے بعد نمبر 2 کے اوپر پاکستان تحریک انصاف 31%, پاکستان پیپلز پارٹی 5%, ٹی ایل پی 3%, مسلم لیگ کاف 2%. میں باقی صوبوں پہ آتا ہوں, لیکن سب سے پہلے ذرا پنجاب کے بعد بات کر لیں. آپ ذرا مارجن دیکھیے کہ کتنا بڑا مارجن ہے اس میں 46 اور 31 میں, اور جبکہ پنجاب اسمبلی میں اس وقت یہ دونوں جماعتیں تقریباً نیک ٹو نیک جو ہے وہ آپس میں وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں. لیکن اب یہ ڈیفرنس جو ہے وہ تقریباً 15 پوائنٹس کا آپس میں آ چکا ہے, 15 پوائنٹس کا. اگر آپ سندھ میں دیکھیں تو سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی 44% کے اوپر ہے اور پاکستان تحریک انصاف 13% پہ ہے. وہاں پہ یہ مارجن جو ہے وہ اس سے بھی بڑا ہے جو پنجاب میں ہے, اور یہ مارجن جو ہے مطلب تقریباً رفلی میرا خیال میں اگر آپ اس کو نکالیں تو 31% کا یہ مارجن بنتا ہے. 31% کا آپس میں فرق ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ایک بڑے مارجن سے سب سے مقبول ترین جماعت ہے ابھی بھی سندھ کی. ایم کیو ایم 7% پہ, ٹی ایل پی 3%, مسلم لیگ نون 3%, اے این پی 1%. لیکن جو امپورٹنٹ بات, اچھا پھر کے پی کے اوپر آئیے. کے پی کے اندر آج بھی سب سے مقبول ترین جماعت اگر کسی کو ووٹ کرنا ہو تو وہ پاکستان تحریک انصاف ہے 44% کے ساتھ. جتنی پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں مشہور ہے اتنی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 44% کے ساتھ یہاں پہ ہے. لیکن جے یو ایف اے 17%, اے این پی 11%, مسلم لیگ نون 11%, پیپلز پارٹی 7%, جماعت اسلامی 3% اور قومی وطن پارٹی 1%. لیکن امپورٹنٹ بات پھر بلوچستان میں باپ پارٹی, بلوچستان عوامی پارٹی 20% کے ساتھ نمبر 1, پاکستان تحریک انصاف 18%, پیپلز پارٹی 15%, مسلم لیگ نون 14%, جے یو ایف اے 8%, بی این پی 5%, پی کے میپ 5% اور اے این پی 2%. انٹرسٹنگ بات ہے ساری چیز کے اندر یہ ہے کہ 3 صوبوں میں پاکستان تحریک انصاف نمبر 2 کے اوپر ہے, نمبر 2 پہ, اور ایک صوبے کے اندر نمبر 1 پہ ہے. لیکن اگر کے پی کے حوالے سے آپ دیکھیں تو حالیہ یہ جو ابھی رزلٹ آئے تھے بلدیاتی انتخابات میں, اس میں پاکستان تحریک انصاف نمبر 2 پہ آئی تھی. اس میں جے یو ایف اے جو ہے وہ سب سے زیادہ ووٹ لینے میں کامیاب ہوئی تھی. لیکن یہاں پہ جو سروے رپورٹ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو آج بھی مقبول ترین جماعت کہتا ہے کے پی کی. تو صوبوں کے لحاظ سے تو یہ صورتحال ہے. اس کے بعد جو اگلا سوال جو امپورٹنٹ انالیسز ہے, یہ انالیسز اگر آپ دیکھیں یہ جو سٹارٹ ہوتا ہے, یہ جو آپ شروع سے اگر آپ دیکھیں بالکل سٹارٹ سے, جہاں پہ لال یہ جو لائن ہے یہ 32% بتا رہی ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو اس وقت شہرت ہے اس کے لحاظ سے ہے. 2018 کے جب جولائی کے اندر الیکشن ریزلٹس آئے تھے تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف 32% پہ تھی, مسلم لیگ نون 24% پہ اور پیپلز پارٹی 13% پہ تھی. اس کے بعد آگے چلتے ہیں, 2020 کے اندر دوبارہ یہ سروے کیا گیا تو یہ مقبولیت مسلم لیگ نون کی 27 اور پاکستان تحریک انصاف کی 24 پہ آ گئی. پھر اگست 2020 میں مسلم لیگ نون 28 اور پاکستان تحریک انصاف 24. اس کے بعد نومبر 2020 میں جب سروے کیا گیا تو یہ معاملہ مسلم لیگ نون کا 26 اور پاکستان تحریک انصاف 25. اور اس کے بعد اب یہ جو سروے آیا ہے اس میں پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف دونوں نے پہلے سے اپنی پوزیشن کو بہتر کیا ہے, لیکن ابھی بھی مسلم لیگ نون جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ہے. پاکستان پیپلز پارٹی البتہ اب 2018 سے لے کر آج تک سب سے بہتر اپنی پوزیشن کے اوپر کھڑی ہوئی ہے 15% کے ساتھ. لیکن اگر آپ اوور آل پیچھے سے سٹارٹ سے لے کر ابھی تک دیکھیں تو مسلم لیگ نون 24 سے 29 پہ آ گئی ہے, جبکہ پاکستان تحریک انصاف 32 سے 28 کے اوپر آ چکی ہے. پیپلز پارٹی 13 سے 15 کے اوپر آئی ہے. تو یہ صورتحال ہے 2018 کے جب الیکشن ہوئے تھے تب سے لے کر اب تک. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو کتنے لوگوں نے پچھلی دفعہ ووٹ دیا تھا؟ 44% لوگ جو ہیں وہ چاروں صوبوں کے اندر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان تحریک انصاف کو لاسٹ ٹائم ووٹ دیا تھا, اور 54% نے کہا کہ ہم نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ نہیں دیا تھا. تو اس کے بعد اگلا جو سروے اگلا یہ سوال یہ کیا گیا کہ جی 2023 کے اندر کتنے لوگ جو ہیں وہ اب پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے ووٹ کریں گے. تو ان 44 میں سے 40% نے کہا کہ جی ہم ابھی بھی ان 44 میں جنہوں نے لاسٹ ٹائم ووٹ کیا تھا ان میں سے اب 52% لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی اب ہم پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں کریں گے. زیادہ تعداد نے اب یہ کہا کہ اب ہم پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں کریں گے, جبکہ 40% نے کہا کہ جی ہم ابھی بھی پی ٹی آئی کو ووٹ کریں گے. تو اس کے اندر بھی ایک بہت بڑا فرق آ گیا. اس کے بعد سب سے مقبول ترین لیڈر کون ہے آپ کی نظر میں؟ آج اگر پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ کون اس کو حل کر سکتا ہے, تو اس کے اندر سب سے مقبول ترین لیڈر اور جن کو لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ وہ مسائل حل کر سکتے ہیں وہ آج بھی نواز شریف کو لوگ یہ سمجھتے ہیں. 33% لوگ نواز شریف کے لیے یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ملک کے مسائل کو حل کر سکتے ہیں. 30% تھوڑا سے ادھر بھی زیادہ بہت بڑا مارجن نہیں ہے,
30% लोग یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان جو ہیں وہ ان کے مسائل حل کر سکتے ہیں، اور 16% یہ سمجھتے ہیں بلاول بھٹو۔ اب نواز شریف کے اوپر تو ویسی پابندی لگی ہوئی ہے اور وہ ویسے بھی باہر ہیں۔ اگلا سوال جو ہے وہ اس بارے میں ہے کہ نواز شریف کی جو باہر ہیں کیا ان کو وطن واپس آنا چاہیے یا نہیں۔ آگے اگر ہم باقی لیڈرز کو دیکھ لیں، مولانا فضل الرحمان 3% صرف لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ یہ مسائل حل کر سکتے ہیں۔ پرویز الہی، سعد رضوی، سراج الحق، اسفندیار ولی، صرف 1% لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ ان کے مسائل حل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا سوال تھا کہ آپ کے خیال میں نواز شریف کو پاکستان واپس آنا چاہیے اور کورٹس کا سامنا کرنا چاہیے۔ 68% لوگوں کی رائے ہے کہ نواز شریف کو پاکستان واپس آنا چاہیے، اور 28% کی رائے یہ ہے کہ نہیں، انہیں واپس نہیں آنا چاہیے اور کورٹس کا سامنا نہیں کرنا چاہیے۔ تو میجورٹی، بہت بڑی میجورٹی جو ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ نواز شریف کو پاکستان واپس آنا چاہیے۔ تو یہ جناب پورا سروے تھا، اس میں آپ نے دیکھ لیا کہ مسلم لیگ نون اور نواز شریف کو بڑے تھن مارجن سے سبقت حاصل ہے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے اوپر۔ اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔